بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو آجوز ورلڈ۔ آجوز ورلڈ میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں کراچی کے مکان جو فور سیل ہیں۔ اس ویڈیو میں تین ڈیفرنٹ ایریاز کے مکان ہیں جن کی مکمل تفصیل آپ کو بتاؤں گا۔ اگر آپ ایک کم بجٹ میں سستے مکان کی تلاش میں ہیں تو ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں، اور چینل میں نئے ہیں تو سبسکرائب کر کے بیل کے آئیکون کو ضرور کلک کریں تاکہ آپ کو ایسی ہی ویڈیوز ملتی رہیں۔ دوستو، آپ یہ پہلے مکان کے انٹیریئر کی تصویریں دیکھ رہے ہیں۔ اس مکان کے پلاٹ کا سائز 40 اسکوائر یارڈ ہے۔ 40 گز کا یہ گراؤنڈ پلس 1 مکان ہے۔ اس مکان میں 2 بیڈ رومز، 1 باتھ روم، کچن اور لاؤنج بنے ہوئے ہیں۔ فلور، کچن، باتھ روم سب ٹائل ماربل ہیں، اور چھت اس کی پریکوس سیمنٹ کے ٹائلوں کی ہے۔ بجلی، پانی، گیس تمام یوٹیلیٹی یہاں موجود ہیں، اور مکمل آبادی میں یہ مکان ہے۔ لوکیشن اس کی کورنگی 51C ہے، اور اس کی سیلر ڈیمانڈ 18 لاکھ روپے ہے۔ ویڈیو کے ٹائٹل کے نیچے ڈسکرپشن باکس میں سیلر کا موبائل نمبر موجود ہے، مزید تفصیلات کے لیے رابطہ کر سکتے ہیں۔ دوستو، یہ دوسرا مکان ہے۔ اس مکان کے پلاٹ کا سائز 50 اسکوائر یارڈ ہے۔ 50 گز کا یہ نیا بنا ہوا فرنش مکان ہے۔ اس مکان میں 1 بیڈ روم، 2 باتھ رومز، کچن اور لاؤنج بنے ہوئے ہیں۔ فلور اس کے ماربل، کچن اور باتھ روم سٹائل ہیں، اور کچن میں کیبنٹس بنے ہوئے ہیں۔ بجلی، پانی، تمام یوٹیلیٹی یہاں موجود ہے، اور اس مکان کی لوکیشن اورنگی ٹاؤن ہے۔ 50 گز کے اس مکان کی سیلر ڈیمانڈ 36 لاکھ روپے ہے۔ ڈسکرپشن باکس میں سیلر کا نمبر موجود ہے، رابطہ کر سکتے ہیں۔ دوستو، آپ یہ تیسرے مکان کے انٹیریئر کی تصویریں دیکھ رہے ہیں۔ اس مکان میں کلر اور فنیشنگ کا کام ہو رہا ہے۔ اس میں 3 بیڈ رومز، 2 باتھ رومز اور کچن بنے ہوئے ہیں۔ فلور، کچن، باتھ روم سب ٹائل ماربل ہیں، اور چھت اس کی پریکوس سیمنٹ کے ٹائلوں کی ہے۔ خوبصورت اور ریڈی ٹو موو یہ مکان ہے۔ اس مکان کی لوکیشن بلدیا ٹاؤن ہے، اور اس کی سیلر ڈیمانڈ 20 لاکھ روپے ہے۔ ویڈیو کے ٹائٹل کے نیچے ڈسکرپشن باکس میں تمام سیلرز کے موبائل نمبر موجود ہیں، مزید تفصیلات کے لیے آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ ویڈیو پسند آ جائے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں، اور مزید ایسی ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو کریں سبسکرائب۔ بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ۔